अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन, माहे सियाम की इन पुरनूर सातों में निदा नसीम काज़मी का सलाम अक़ीदत कबूल कीजिए। आप देख रहे हैं प्रोग्राम माहे मुक़द्दस और ख़वातीन। अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैह। इंसान वो चाहे मर्द हो या औरत, अशरफुल मखलूक़ात तो है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपना नायब, अपना खलीफा बना के इस दुनिया में भेजा, लेकिन गलतियाँ, कोताहियाँ हम सब से सरज़द होती रहती हैं। और अगर ऐसा ना हो, मैं नहीं समझती कि कोई शख्स ऐसा है कि जो ये कहे कि मैं परफेक्ट हूँ और मुझसे कोई गुनाह या कोई गलती या कोई कोताही कभी सरज़द नहीं हुई। ये तो ठीक है, बजा है, लेकिन हमें करना क्या है? अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात इस ताल्लुक़ से क्या हैं? तो अल्लाह फरमाता है, मफ़हूम अर्ज़ कर रही हूँ, बहुत मुतअद्दिद मक़ामात पे कुरान मजीद में कि ए ईमान वालों, गरचे तुमसे कोताहियाँ या गुनाह सरज़द हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर तौबा करने से या बख्शिश तलब करने से या इस्तग़फ़ार करने से या मुआफ़ी तलब करने से या नादिम होने से अल्लाह तबारक व तआला खुश होता है और उन तमाम गुनाहों को नेकियों से बदल देता है। कुछ गुनाह जो छोटे होते हैं वो नेकियों से बदल जाते हैं, और कुछ गुनाह ऐसे हैं कि जिनके लिए तौबा इस्तग़फ़ार करना ज़रूरी है। तो नाज़रीन, ये जो अशरा चल रहा है ये गुनाहों से निजात का है, या जहन्नुम से निजात हासिल करने का है, या जहन्नुम से खलासी का है। तो ये खलासी कैसे हासिल हो, हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। तौबा पे, इस्तग़फ़ार पे। एक शख्स के जो जंगल में है और उसका ऊँट खो जाए, वो उसे वापस मिल जाए, तो वो कितना खुश होगा। लेकिन रुकिए, अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स से भी ज़्यादा खुश होता है जिसका ऊँट उसे मिल जाए, उस शख्स पे कि जो उसका कोई बंदा जिसने कोई गुनाह किया हो और फिर वो तौबा कर ले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ क्या रहा? फरमाते हैं कि रिवायत के मुताबिक मैं एक दिन में 100 मरतबा इस्तग़फ़ार करता हूँ, एक रिवायत के मुताबिक 70 मरतबा इस्तग़फ़ार करता हूँ। तो हम सबको भी तौबा करनी है, अल्लाह से बख्शिश, अल्लाह से मग़फ़िरत और अल्लाह से तौबा तलब करनी है। आज इस ताल्लुक़ से गुफ्तगू होगी। और मेरी जो मेहमान स्कॉलर्स हैं, पहली मेहमान स्कॉलर लाहौर से स्पेशली आप तशरीफ़ लाई हैं और जुदा गाना अंदाज़ तकल्लुम है, बहुत उम्दा बोलती हैं। इन्हें सलाम अर्ज़ करते हैं आलिमा सबाहत रमज़ान सयालवी। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मिजाज गिरामी। अल्हम्दुलिल्लाह। जो हमारी दूसरी मेहमान स्कॉलर हैं, माशाल्लाह आप बहुत अच्छी स्कॉलर हैं और नौजवान नस्ल का नुमाइंदा नाम हैं और हम इन्हें बहुत पसंद करते हैं। अगर हम इनकी एकेडमिक क्वालिफ़िकेशन की बात करें तो आप होम्योपैथिक डॉक्टर हैं, मीठी मीठी गोलियां देती हैं, आलिमा डॉक्टर फ़रज़ाना। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मिजाज गिरामी। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह। मुस्कुराहट आ जाती है चेहरे पे हैं। आज जो हमारे साथ सना ख्वां हैं, माशाल्लाह, जब ये बहुत छोटी सी थी तो हमने इनके दम से बहुत सारी बरक़ात देखी। और ये मेरी छोटी बहन है और बहुत उम्दा पढ़ती है, बहुत अच्छा पढ़ती है। इसलिए नहीं कि ये मेरी बहन है, बल्कि इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें बहुत नवाजा है और बहुत जज़्ब के साथ और अक़ीदत के साथ सना ख्वानी करती हैं। हम दुआ गो हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इनके इस शौक़ में, इस जज्बे में मज़ीद बरक़ात अता फ़रमाए। सादिया उज़ैर काज़मी। सलाम अलैकुम। मिजाज गिरामी। अल्हम्दुलिल्लाह। हमदिया कलाम से आगाज़ करेंगे। काविश काज़मी साहब का लिखा हुआ नया कलाम है। जी बिल्कुल। हमारा क्या है, हमारा कब है, वही तो रब है, उसी का सब है। हमारा क्या है, हमारा कब है,
شک हवा भी उसकी घटा भी उसकी बे शक हयात उसकी वाह बेशक क़ज़ा भी उसकी बेशक बेशक नबी को भेजा तो नूर आया जहल गया शऊर आया वही तो रब है उसी का सब है बेशक बेशक उसी से लो तुम लगा के देखो उसी के रास्ते पे आगे देखो ये सांस चलती है उसके दम वाह से सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ये दुनिया पलती है उसके दम से वही तो रब है उसी का सब है सुभान अल्लाह सुभान वो काम बिगड़े बना भी देगा किनारे नैया लगा भी देगा यहाँ भी बरकत वहाँ भी राहत यहाँ भी इज़्ज़त वहाँ भी रहमत वही तो रब है उसी का सब है सुभान अल्लाह सुभान कलाम जो सादिया पढ़ा है यही तो काविश की भी मदा है यही तो ईमान की तलब है यही तो ईमान की तलब है हमारा क्या है हमारा कब है वही तो रब है उसी का सब है हमारा क्या है हमारा कब है सुभान अल्लाह माशाल्लाह जज़ाकल्लाह अल्लाह तबारक व तआला सलामत रखे। सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं और सबाहत मुझे ये बता दीजिए कि तौबा की क्या ज़रूरत और कितनी अहमियत है अज़ रूए कुरान व हदीस। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। तौबा अरबी का लफ्ज़ है और इसका जो मफ़हूम है वो ये है कि अल्लाह की तरफ रुजू होना और अगर कोई गुनाह सरज़द हुआ है तो मुआफ़ी तलब करना। सही सोचने वाली बात है, बड़ा लतीफ़ नुक्ता है कि अगर अल्लाह तबारक व ताला तौबा जैसी मतलब ये कि नेमत से महरूम रखता है इंसानों को, मुसलमानों को, तो गुनाह करने के बाद गुनाहगार कहाँ जाते हैं। अल्लाह ये बड़ा लतीफ़ नुक्ता है और अल्लाह ताला की ये मतलब ये रहमान और रहीम होने की मतलब ये दलील है
اور بہت بڑی رحمت ہے اور بہت بڑی نعمت ہے کہ اس نے گناہ گاروں کے لیے بھی اپنے در کو کھول کے رکھا ہے، اور نہ صرف کھول کے رکھا ہے بلکہ دعوت دی ہے کہ اگر تم گناہ کر لو، پشیمان ہو جاؤ تو میری بارگاہ میں آ جاؤ، واپس لوٹ آؤ، میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ بے شک، جبھی تو اس نے کہا کہ وہ تواب الرحیم، وہ توبہ قبول کرنے والا ہے، وہ رحیم ہے۔ پھر ایک جگہ فرماتا ہے کہ وہ توبہ کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ توبہ کرنے والا حبیب اللہ یعنی اللہ کا دوست ہے۔ تو یہ اس کی اہمیت اور فضیلت کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اور پھر خود آپ نے جیسے ابتدا میں فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ اللہ کے حضور توبہ کیا کرو، استغفار کیا کرو، کیونکہ توبہ کے لیے ایک لفظ استغفار بھی کیا جاتا ہے، استعمال کیا جاتا ہے۔ تو استغفار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی فرماتے تھے، اور اس کی ترغیب اس طرح دے رہے ہیں کہ تم بھی استغفار کیا کرو۔ میں بھی اللہ کی بارگاہ میں 100 مرتبہ، اور ایک مقام پر فرمایا کہ 70 سے زائد بار اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرتا ہوں۔ تو یہاں پر دعوت ترغیب بھی ہے، اور دوسری اپنا عمل بھی پیش کرنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ توبہ کیا کریں، اور یہ جو ہے اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے۔ صحیح، توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ ہے۔ آپ کو، مجھے، ہم سب کو، گناہ ہم سب سے سرزد ہوتے ہیں، لیکن توبہ کرنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضی مول نہیں لینی، اس کو راضی کرنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ جو توبہ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی توبہ قبول فرماتا ہے اور ان سے راضی ہو جاتا ہے۔ یہ ہم سب کے لیے بہت بڑا انعام ہے اگر سمجھا جائے۔ ایک بریک لے رہے ہیں، ابھی واپس آتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ناظرین، آج بات ہو رہی ہے توبہ اور استغفار پہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کا ایک بہت پیارا طریقہ ہے جو اس نے خود ہی اپنے کتاب بلاغت میں ہم تک ہمیں سمجھانے کے لیے، سکھانے کے لیے، ہماری ترغیب کے لیے سمجھایا ہے کہ جب گناہ ہو جائے تو پھر میری سمت آؤ اور مجھ سے معافی، توبہ، استغفار طلب کرو۔ عالمہ ڈاکٹر فرزانہ قسم چلتے ہیں ناظرین، اور ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ ہمیں توبہ کی فضیلت کے تعلق سے بتلائیے، اس کا ثواب کتنا ہے، اس کی کتنی فضیلت ہے، اور ہماری زندگیوں میں اس کے کیا ثمرات ہیں کہ جو ہمیں ملیں گے اگر ہم توبہ کرتے ہیں تو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ یا محمد نور من نور اللہ، یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضی یا واسع الکرم۔ ندا، سب سے پہلے تو میں یہ بات کہوں گی کہ ہم چند گھنٹوں کے بعد 27 رمضان المبارک مطلب شب قدر کی مقدس رات میں داخل ہو جائیں گے۔ تو آج کا جو ٹاپک ہے نا، وہ موقع کی مناسبت سے بہت ہی اچھا ٹاپک ہے، توبہ۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی ٹیم کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور ہمیں بھی اس میں سے وافر حصہ عطا فرمائے۔ اچھا، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 222 میں ارشاد ربانی ہے، ان اللہ یحب التوابین، کہ اللہ توبہ کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ یہی مفہوم ہمیں حدیث مبارکہ میں کچھ اس طرح ملتا ہے کہ رحمت کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا التائب حبیب اللہ، کہ توبہ کرنے والا اللہ کا دوست ہے، اللہ کا محبوب ہے۔ والتائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، اور گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں۔ صحیح۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی یہ روایت ہے، رحمت کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ پہلے کی امتوں میں سے ایک شخص تھا جس نے 99 قتل کیے تھے۔ پھر اس نے لوگوں سے پوچھا کہ مجھے کوئی صاحب علم بتاؤ کہ میں اس کے پاس جاؤں۔ لوگوں نے اسے ایک عابد کی طرف مطلب رہنمائی کر دی۔ وہ جب اس عابد کے پاس پہنچا تو اس سے کہنے لگا، میں نے 99 قتل کیے ہیں، کیا میری توبہ ہو سکتی ہے؟ اس عابد نے کہا، نہیں، تمہاری توبہ نہیں ہو سکتی۔ اس نے اس شخص کو بھی قتل کر دیا، اس عابد کو بھی قتل کر دیا، اور 100 کی گنتی پوری کر لی۔ پھر لوگوں سے پوچھا کہ مجھے کوئی صاحب علم بتاؤ، کوئی عالم کا پتہ بتاؤ، کوئی اچھے عالم کا پتہ بتاؤ۔ پھر اسے ایک عالم کی طرف مطلب رہنمائی کی گئی۔ جب وہ عالم کے پاس پہنچا تو اس سے یہ کہا، میں نے 100 قتل کیے ہیں، کہ کیا میری توبہ ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا، ہاں، تمہاری توبہ کی راہ میں کون رکاوٹ ہو سکتا ہے؟ بس تم جس بستی میں رہ رہے ہو نا، وہ گناہ گاروں کی بستی ہے، ان بروں کی بستی کو چھوڑو اور فلاں مقام پر ایک نیک لوگوں کی بستی ہے، تم وہاں جاؤ، وہاں لوگ عبادت میں مشغول ہیں، تم بھی رب کی عبادت میں مشغول ہو جانا۔ چنانچہ اس نے رخت سفر باندھا اور وہ نیک جو لوگ تھے ان کی بستی کی طرف روانہ ہوا۔ لیکن خدا کا کرنا کیا ہوا کہ ابھی وہ درمیان میں ہی پہنچا تھا کہ ملک الموت علیہ السلام حاضر ہو گئے اور اس کی روح قبض کر لی۔
अब अल्लाह की मशीयत से रहमत के फरिश्ते भी आ गए, अजाब के फरिश्ते भी आ गए, दोनों में इख्तिलाफ हो गया। रहमत के फरिश्ते कहने लगे ये तौबा की इरादे से चला था, इसने अल्लाह की तरफ इखलास के साथ तवज्जो की थी, इसे हम लेकर जाएंगे। अजाब के फरिश्ते कहने लगे नहीं, इसने तो दुनिया में कोई नए काम किया ही नहीं, सारी जिंदगी इसकी गुनाहों से भरी पड़ी है, इसे हम लेकर जाएंगे। फिर आखिर एक तय ये हुआ कि इसकी ज़मीन को पैमाइश किया जाए, जिस ज़मीन के करीब होगा उसी के मुताबिक हुक्म होगा। चुनाचे ज़मीन को नापा गया तो नेक लोगों की बस्ती के करीब था, चुनाचे से रहमत के फरिश्ते ले गए। अब देखो सवाल निदा, देखें सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि वो नेक लोगों की बस्ती के करीब कैसे आया, उसकी तो मौत वाक़ई हुई थी दरमियान में। तो वो तो जवाब इसका ये है, समात मतलब गौर से समात कीजिएगा कि इसका जवाब ये है कि अल्लाह ताला ने सिर्फ उसके इरादा तौबा के तुफैल उससे मतलब नेक लोगों की बस्ती को उसके करीब कर दिया। अब इसमें भी एक लतीफ ये फजल है, अल्लाह का फजल है उसके, इसका फजल है। और फिर ये किया कि उस अल्लाह ने इसकी लाश को नहीं सिरकाया, इसकी लाश को मतलब इसका इतना एहतराम किया कि इसे हरकत नहीं दी, बल्कि जमीन को हुक्म दिया कि करीब कर दिया। ठीक है, तो अब देखें कि अब मतलब अल्लाह की उस शान गफूरी पर कुर्बान चाहिए कि अभी तो उसने सफर भी मतलब आधे रास्ते पहुंचा है, अभी वो नेक लोगों की बस्ती में पहुंचा भी नहीं है जी, ना उनकी सोहबत इख्तियार की है, ना अल्लाह की इबादत की है, ना अल्लाह की बंदगी की है। अरे अभी तो उसने तौबा भी नहीं की है, सिर्फ तौबा का इरादा किया है, तो उस रब्बे गफूर ने उसे बख्श दिया। बेशक। और जब वो रब्बे गफूर किसी को बख्श देता है ना, तो फिर उसके गुनाहों के आसार उसके आज़ा से, जिस जमीन के हिस्से पे उसने गुनाह किया था, जिस आसमान के हिस्से के नीचे उसने गुनाह किया था, तमाम हिस्सों से उसके गुनाह के आसार तक मिटा देता है। सुभान अल्लाह। और यहाँ तक के जब मतलब उसके जो गुनाह के आलूदा दाग है ना, उसको अपने दामन करम में इस तरह समेट लेता है कि रोज़े महशर फरिश्ते भी उसके नामा अमाल से कोई ऐसी चीज़ पेश ना कर सकेंगे कि जो उसकी रुसवाई का सबब हो। सुभान अल्लाह। तो ये भी होती हैं असरात। और दूसरे कि मतलब गुनाहों से मगफरत तो है ही, जन्नत में दाखिला भी है, लेकिन इंसान चाहता है कि ज़िंदगी में भी उसकी राहत और वो मिले, नेमतें मिले। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस शख्स ने इस्तिग़फ़ार को लाजिम कर लिया तो अल्लाह ताला उसकी हर परेशानी को दूर फरमाएगा, उसकी हर तंगी में उसे फराखी अता फरमाएगा, और उसे ऐसे जगह से रिज़्क़ अता फरमाएगा कि जहाँ उसका गुमान भी नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तौबा, अच्छी तौबा की क्या शराइत हैं कि किस तरह हमें यकीन हो जाए कि हमारी जो तौबा है, अलामात कैसे पता चले, कैसे यकीन हो कि भाई तौबा जो हमने की है वो कबूल भी हुई है या नहीं हुई है। असल में तौबा की जो जड़ है ना वो पशेमानी है। अगर किसी ने गुनाह किया और उस पर वो पशेमान होता है तो सबसे पहले उसको मार्फत होनी चाहिए कि उसने गुनाह किया, और उसके बाद ये भी मार्फत होनी चाहिए, इस वाक़े से साबित होता है कि उसकी तौबा भी कबूल की जाएगी। और सबसे अहम मतलब अहम चीज़ ये कि तौबा का इरादा करना, फिर उसके बाद तौबा करना, और फिर तौबा करने के बाद उस गुनाह से बाज रहना, और इस तरीके से बाज रहना कि उस गुनाह की लज्जत उसके दिल में बाकी ना रहे, ठीक, और उससे दूर रहना। और फिर ये उम्मीद रखना कि अल्लाह ताला हमारे जो गुनाह हैं उन्हें माफ़ फरमाएगा, ठीक। और फिर आखिरी सबसे ये कि वो इस्तिग़फ़ार करे, अल्लाह ताला की बारगाह में रुजू हो जाए और उस गुनाह की तरफ तवज्जो ना करे और नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करे और उस गुनाह की तरफ कभी ना बढ़े। यही इसकी असल है। और ये तमाम जो हैं उसके लवाज़मात हैं जो तौबा को सही साबित करते हैं, और यही अच्छी तौबा है। और अल्लाह तबारक व तआला भी बंदे से यही तौबा चाहता है। तभी आप देखें कि उस बंदे ने जिसका ये वाक़या ज़िक्र कर रही हैं, 100 बंदों के कत्ल के बाद भी, यानी अभी वो इरादा तौबा ही किया है उसने, और उसको अपनी बारगाह में उसने इस कदर मकबूल फरमा लिया। तो ये तौबा की, और तौबा के लिए दिल में नादिम होना ज़रूरी है। हम लोग सिर्फ जो है ना गाल पीटते हैं या कानों तक हाथ ले जाते हैं। अक्सर ख़वातीन भी देखा है कि दिल में ये भी नहीं असर होता कि हम जिस गुनाह में मुब्तला हैं अल्लाह की रहमत से दूर हो रहे हैं और अल्लाह ताला की मासियत यानी का शिकार हैं। तो ये कैफियत हमारे दिल में नहीं होती, सिर्फ ज़बान से हम कह देते हैं। तो सिर्फ ज़बानी और कलामी इस्तिग़फ़ार करना या तौबा करना ये उसकी ज़मानत नहीं है कि वो तौबा कबूल की जाएगी। लेकिन बहरहाल कुछ लोग अगर ऐसा करते हैं, अपनी ज़बान को तर रखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अदा करते हैं, तो अल्लाह ताला उसकी बरकत भी अता फ़रमाए कि शायद आपको आने वाले वक्त में आपको एहसास हो, आपके दिल में नदामत और पशेमानी पैदा हो जाए और हकीकी तौबा की तरफ आप गामज़न हो जाएं और तौबा कर लें। तो इसी से बाज ना आएँ। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही मतलब उस चीज़ से ना उम्मीद हो जाएं, बल्कि ज़बान को अगर तर रखा हुआ है तो आप तर रखिए, उसका भी सवाब है, क्योंकि कलिमात ही ऐसे ही हैं। तो हर एक की तौबा का दर्जा भी अलग है।
ایک عام مسلمان ایک گناہگار کا تو ہے کہ اس نے اگر گناہ کیا ہے تو اللہ کی طرف توبہ کرے، رجوع کرے، اور ایک عام انسان یہ ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ اللہ کی نافرمانی یعنی اپنے تمام جو حقوق اللہ ہیں ان کی ادائیگی کرتا ہے یا نہیں کرتا. اگر نہیں کرتا تو اس کا مطلب یہ کہ وہ گناہگار ہے. پھر اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ اگر وہ حرام کاموں سے بھی بچتا ہے، اللہ تعالیٰ کے حقوق اور حقوق العباد بھی ادا کرتا ہے، تو پھر اپنے دل کی طرف توجہ کرے کہ اس کا دل کینے سے اور باقی حسد سے، دیگر گناہوں سے یا بیماریوں سے، جو دل کی بیماریاں ہیں ان سے پاک ہے یا نہیں ہے، اس کی طرف توجہ کرے. یہ ان لوگوں کی ہے جو صالحین ہوتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے ان سے بڑھ کر جو درجہ مقربین کا ہے، وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو کوئی بھی لمحہ ہے وہ اللہ کی یاد سے خالی تو نہیں گزرا. اگر خالی گزرا ہے تو یہ ہماری کیا ہے، ہمارے لیے، کیونکہ جو مطلب عام لوگوں کے لیے نیکیاں ہوتی ہیں بعض اوقات وہ مقربین کے لیے کیا ہوتی ہیں، ان سے بڑھ کر ہوتا ہے، ان کے لیے مداومت کرنا ضروری ہوتا ہے. تو ان کو اپنے دل سے مطلب ان لوگوں کو اپنے دل سے پاک رکھنا، اور ان لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ کی بارگاہ سے غائب نہ ہوں، ذکر اللہ سے اپنے دل اور زبان کو تر رکھیں. پھر یہاں پر ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ انبیاء کرام یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا استغفار کرنا کیا. جب آپ سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ آپ تو مطلب یہ کہ گناہوں سے پاک ہیں، معصوم عن الخطا، تو آپ نے فرمایا کہ اگر ایسا ہے تو کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. اور میں یہاں مطلب ایک لطیف نقطہ اور بیان کروں گی کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے استغفار جو فرمائی وہ قرب الہی کے لیے کی. صحیح کہ ہر جو انبیاء کا جو ایک قدم ہوتا ہے وہ قرب الہی کی طرف بڑھتا ہے، اور یہ قرب الہی کا بھی ایک ذریعہ اور طریقہ ہے. صحیح، سبحان اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توبہ قرب الہی کے لیے بھی تھی اور اپنے گنہگار امتیوں کی بخشش کے لیے بھی تھی. سبحان اللہ، قربان جائیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر لحظہ ہر آن اپنی امت کا خیال رہا. اور دوسری بات یہ ہے ناظرین کہ اگر توبہ کی توفیق ہی مجھے اور آپ کو ہو گئی ہے تو یہی اس کے قبول ہونے کی سب سے بہترین سند ہے، کیونکہ یہ توفیق بھی ہر ایک کو نصیب نہیں ہوا کرتی. ایک بریک لے رہے ہیں، ابھی لوٹتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خوش آمدید ناظرین. رمضان المبارک کا آخری عشرہ ہے اور جہنم سے نجات کا عشرہ ہے. یہ تو مہینہ ایسا پیارا مہینہ ہے کہ جس نے ایمان اور احتساب کی نیت سے روزے رکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے. اور جو اس ماہ میں توبہ کرتا ہے، اس ماہ میں اپنے گناہوں پہ نادم ہوتا ہے اور بخشش طلب کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، تو وہ پروردگار اسے معاف فرما دیا کرتا ہے. اور جو اس ماہ کے باوجود بھی اپنی بخشش نہ کروا سکے تو وہ محروم ہے، محروم ہے. ناظرین، ہمارے ساتھ ثنا خوان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سعدیہ عزیر کاظمی موجود ہیں. ان کے سم چلتے ہیں. سعدیہ، میں اس موقع پہ ایک کلام پروگرام میں شامل کروانا چاہوں گی. کیا سنا رہی ہیں ہمیں آپ؟ میں یہ دنیا ایک سمندر ہے پیش کرتی ہوں. یہ دنیا ایک سمندر. یہ دنیا ایک سمندر ہے مگر ساحل مدینہ ہے. ہر ایک موج بلا یہ دنیا جل کے بجھ جاتی مگر شامل مدینہ ہے. یہ دنیا
مدینے کے مسافر تجھ پہ میرے جان و دل قربان، تیری آنکھیں بتاتی ہیں تیری منزل مدینہ ہے، تیری آنکھیں بتاتی ہیں تیری منزل مدینہ ہے، ہر ایک موج بلا کی راہ میں حائل مدینہ ہے، سبحان اللہ. اور کرم کتنا ہے فخری ان کی ذات پاک کا مجھ پر، سبحان اللہ. کرم کتنا ہے فخری ان کی ذات پاک کا مجھ پر، کہ اتنی دور ہوں لیکن مجھے حاصل واہ، سبحان اللہ. مدینہ واہ، واہ. ہے، کہ اتنی دور ہوں لیکن مجھے حاصل سبحان اللہ، ماشاء اللہ. مدینہ ہے، یہ دنیا ایک سمندر ہے مگر ساحل مدینہ ہے۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، تبارک اللہ، سلامت رہیے. بہت اخلاص کے ساتھ، بہت عمدگی کے ساتھ آپ نے پڑھا. ہم آئیں گے عالمہ ڈاکٹر فضانہ آپ کی سمت، اور مجھے یہ بتا دیجئے کہ انسان تو خطا کا پتلا ہے، بڑے بڑے گناہ، بڑی غلطیاں اس سے سرزد ہوتی ہیں، لیکن کیا صرف ان بڑے گناہوں پہ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب رجوع کرنا ہے اور اس سے توبہ استغفار طلب کرنی ہے، یا چھوٹے موٹی غلطیاں کوتاہیاں بھی تو ہم سے ہوتی رہتی ہیں، تو ان چھوٹے گناہوں پہ بھی کیا ہمیں ہر وقت استغفار کرنی ہے، یا صرف بڑے گناہوں کی دفعہ میں ہی ہمیں اللہ کی سمجھ جانا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ گناہ چاہے چھوٹا ہے یا بڑا، یہ مت سوچو کہ گناہ چھوٹا ہے یا بڑا، یعنی کبیرہ ہے صغیرہ، اس بحث میں مت پڑو. یہ غور کرو کہ تم کس کی نافرمانی کر رہے ہو. اللہ تو اس اعتبار سے تو ہر گناہ کبیرہ ہے. جب ہر گناہ کبیرہ ہے تو انسان سے جو بھی گناہ ہوتے رہے ہر وقت اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتے رہنا چاہیے. پھر حدیث مبارکہ ہے کہ کلو بنی آدم خطاؤن، کہ ہر بنی آدم خطا کار ہے. صحیح. وخیر الخطائین التوابون، اور بہترین خطا کار وہ ہیں جو اپنی خطاؤں پر معافی مانگ لے، توبہ کر لے. واہ، بے شک. تو جب وقتاً فوقتاً انسان خطا کر ہے اور وقتاً فوقتاً اس سے خطائیں لغزشیں سرزد ہوتی رہتی ہیں، جی، تو اسے مسلسل توبہ استغفار بھی کرتے رہنا چاہیے. صحیح. اور دیکھیں یہ بات کسی سے مخفی نہیں ہے. شیطان نے کہا تھا کہ اے میرے پروردگار، مجھے تیری عزت کی قسم، میں تیرے بندوں کو اس وقت تک بہکاتا رہوں گا، انہیں اس وقت تک گمراہ کرتا رہوں گا جب تک ان کے جسموں میں جان ہے، جب تک ان کے جسموں میں روح ہے. تو رب کریم نے فرمایا مجھے اپنی عزت و جلالت کی قسم، میں اپنے بندوں کو اس وقت تک معاف کرتا رہوں گا، بخشتا رہوں گا جب تک وہ مجھ سے معافی مانگتے رہیں گے. سبحان اللہ. تو دیکھیں دشمن تو شیطان تو ہمارا کھلا دشمن ہے، وہ ہر پل ہر ساتھ بندے کو بہکا رہا ہے. تو ہمیں بھی بندے کو بھی چاہیے کہ مسلسل رب کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کرتا رہے. ٹھیک. اور پھر دیکھیں صحیح کہ مطلب مسلسل توبہ استغفار کا یہ عمل جاری رکھنا چاہیے. اور پھر دیکھیں کلو نفسن ذائقۃ الموت، ہر شخص جانتا ہے کہ موت آنی ہے، صحیح مگر آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، کسی کو یہ معلوم نہیں کہ کب آنی ہے. تو جب تک سانسوں کا تسلسل ہے توبہ استغفار کا تسلسل برقرار رکھیں. آج شب قدر بھی ہے، شب جمعہ بھی ہے، موقع بھی ہے، زندگی بھی ہے، صحت بھی ہے. تو اپنے گناہوں کی توبہ کر لیجئے، اللہ کے یہاں توبہ کر لیجئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے
बढ़ कर हमें कोई मोहब्बत कर नहीं सकता। सही। मैं मानती हूँ माँ बाप, औलाद, बहन भाई, शोहर सब मोहब्बत करते हैं, सबकी मोहब्बत सर आँखों पर, लेकिन निदा जब सर की आँख बंद होती है और सांसों की रवानी ख़त्म होती है तो ये मोहब्बतें भी ख़त्म हो जाती हैं। सब हमें मन्नो मट्टी तले छोड़ के आ जाएंगे, सब भूल जाएंगे, लेकिन इस वक्त आंख बंद करके रब की मोहब्बत का तस्वुर तो कीजिए कि उस मौके पर भी रब ने हमें अकेला नहीं छोड़ा। जब कब्र की वहशत होगी, अंधेरी कब्र होगी, सब छोड़ के चले जाएंगे, उस वक्त रब्बे करीम अपने महबूब के नूरानी जलवों से हमारी कब्र को मुनव्वर भी फरमाएगा, रोशन भी फरमाएगा और हमारी कब्र की वहशत को दूर भी फरमाएगा। लेकिन कब? जब हम अल्लाह की रहमत को, उसकी मग़फ़िरत को और अपनी दौलत ईमानी को साथ लेकर जाएंगे। तो आज मौका भी है, अल्लाह ने सेहत भी दी है कि अपनी सेहत को, अपनी ज़िंदगी को मौत से पहले गनीमत जाने। लेकिन ये है कि लोगों के हुकूक अदा करके सिद्क़ के दिल से रो रो कर उस रब की बारगाह में तौबा कीजिए, अपने लिए तौबा कीजिए, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए तौबा कीजिए। और मैं इल्तिजा करती हूँ कि खुदारा मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिएगा, मुझ गुनाहगार के लिए भी दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला मेरे गुनाह भी बख्श दे और मुझे इखलास के साथ नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। और ये दुआ ज़रूर कीजिएगा कि रुख मुस्तफ़ा वो किताब है जो मोहब्बतों का निसाब है। या अल्लाह, मौत की आगोश तक यही मेरे पेश नज़र रहे, इससे रात दिन में पढ़ा करूँ। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह तबारक व तआला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलातो सलाम भेजिए, तौबा इस्तग़फ़ार कीजिए। आज शब जुमा भी है, आज शब क़द्र भी है, मुमकिन शब क़द्र 27वीं शब आज हम जिसमें दाखिल होने वाले हैं। तो परवरदिगार से दुआ करते हैं कि वो हम सब से राज़ी हो जाए और ऐसे अमाल करने की तौफ़ीक़ दे कि शब क़द्र की जो रहमतें हैं, जो बरक़ात हैं, जिनका नुज़ूल होगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल, उससे हम सब मुस्तफ़ीज़ हो पाएँ। एक ब्रेक ले रहे हैं, अभी लौटते हैं। एंड में लेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बात हो रही है तौबा पे। आज शब तौबा भी है, शब नजात भी है, शब क़द्र भी है। तो ज़रूरत इस अमर की थी कि एक ऐसा टॉपिक या ऐसा उन्वान आज के प्रोग्राम के लिए सेलेक्ट किया जाए कि जिससे मेरी, आपकी, हम सब की इस्लाह हो। तो आज हम बात कर रहे हैं तौबा और इस्तिग़फ़ार पे। अल्लाह तबारक व तआला बहुत खुश होता है अपने बंदों के तौबा करने से। आलिमा डॉक्टर फ़रज़ाना, आपसे हमने सवाले से बात की, मुझे ये बता दीजिए सबाहत कि तौबा के दरवाज़े इंसान पे कब तक खुले रहते हैं, यानी तौबा की कबूलियत का या उसके रद्द होने का कैसे पता चले? अच्छा, आप मतलब आपका कहना ये है कि तौबा हमें किस वक्त कर लेनी चाहिए। तो इस सवाल से पहले तो सवाल ये पैदा होता है मेरे जहन में जो आया कि क्या गुनाह का भी कोई वक्त मुकर्रर किया था? गुनाह करते वक्त ये सोचा था कि ये वक्त गुनाह का है? तो गुनाह करने वाले के लिए ये दावत फ़िक्र है ये सवाल कि वे सोचे कि गुनाह के लिए जब कोई वक्त मुकर्रर नहीं किया तो उसके लिए अफजल तो यही है कि जैसे ही गुनाह करे तो वो तौबा भी कर ले। अव्वल बात है गुनाह से महफूज रहे, अगर गुनाह सरजद हो जाता है तो कोई वक्त मुतय्यन ना करे, बल्कि अव्वल बेहतरीन, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बेहतरीन वही है तौबा करने वाला जो जल्द तौबा कर ले। ठीक। इसके अलावा एक तो ये दर्जा हो गया कि वाकई मतलब गुनाह करने नहीं चाहिए, अगर गुनाह सरजद हो गया तो फ़ौरन तौबा कर ली जाए और वो मकबूल भी है और ये अल्लाह की तरफ से एक इनायत भी होती है कि इंसान को फ़ौरन तौफीक मिल जाती है। बाज़ औक़ात इंसान इस उम्मीद पे रह जाता है कि तौबा कर लूँगा, उम्मीद के साथ ही फिर इस दुनिया से चला जाता है। उसको ये मौका बाज़ औक़ात इस बेबरकती की वजह से नहीं मिलता कि मौका मिलने के बावजूद उसने उसको ज़ाया कर दिया। तो जो वक्त मिले उसको अवेल कर लीजिए। हम हर तरीके से हर मामले में जब कोशिश करते हैं कि वक्त को पकड़ लें और अपना काम वक्त के अंदर सरअंजाम दे लें, तो तौबा के लिए भी बेहतरीन वक्त वही है जब तौफीक फ़ौरन मिल जाए। आप उसका अगर आपसे सरजद हुआ है तो आप फ़ौरन नादिम हो, पशेमान हो और अल्लाह के हुजूर झुक जाइए और तौबा कर लीजिए। और दूसरा ये है कि मौत से पहले तक उसकी तौबा कबूल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि
موت سے قبل اس کی توبہ قبول کی جاتی ہے. تو اگر پوری زندگی اس نے توبہ کی ہے اور توفیق اس کو مل گئی ہے، اس کو نظر آ رہا ہے، کیونکہ آثار نظر آ جاتے ہیں انسان کو، لیکن اسے یہ نہیں پتا کہ میرا یہی وقت ہے موت کا، لیکن آثار نظر آتے ہیں. اگر اس آثار کے تحت وہ دعا مانگ لیتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، تو وہ توبہ بھی اس کی مقبول ہے اور اللہ تعالیٰ قبول فرمانے والا ہے. اس سے امید رکھنی چاہیے، ہر حال میں امید رکھنی چاہیے کہ ہم اس سے توبہ، کیونکہ وہ تواب الرحیم ہے، اس کا حق ہے کہ وہ قبول فرمائے اور یہ اس کی مہربانی ہے. بے شک. اچھا ڈاکٹر فرزانہ، عام طور پہ ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو گناہ کرتے رہتے ہیں اور انہیں توبہ کی توفیق نہیں ہو پاتی ہے. وہ سمجھتے ہی نہیں، اسے بہتر ہی نہیں سمجھتے یا اس کو ٹائم نہیں دیتے اور وہ گناہ کرتے چلے جاتے ہیں. بعض اوقات مجھے یہ بتا دیجئے کہ اس کے کیا اسباب ہوتے ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو گناہ کیے چلے جا رہے ہیں اور توبہ بھی نہیں کر رہے ساتھ ساتھ، اور جو نیک لوگ ہیں جو اس بات کو سمجھتے ہیں کہ فلاں شخص کو سمجھانا ہے، کیا ذمہ داری ہے ان لوگوں کی کہ اس کو کس طرح توبہ کی جانب، توبہ کی سمت لے کر آئیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، سب سے پہلے تو تربیت کی کمی ہے، پھر علم دین کی کمی، ٹھیک ہے، مذہب اسلام سے دوری، صحبتیں، اور یہ جو نئی ایجادات ہیں ان کا غلط استعمال. صحیح. دیکھیں، تربیت بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. ہم دیکھیں ایک پودا بھی لگاتے ہیں، ایک بیج بھی بوتے ہیں تو پھر اس کو سازگار ماحول تو فراہم کرتے ہیں نا، پانی بھی دیتے ہیں، گرمی سے بھی مطلب تیز دھوپ سے بھی بچاتے ہیں. تو ہم بچوں کو وہ تربیت نہیں دے رہے. ایک تو ان کو ماحول نہیں ملتا گھر پہ، ٹھیک ہے، نہ ماحول ملتا ہے، نہ پھر ہم عملی نمونہ کوئی پیش کرتے ہیں. ظاہری بات ہے وہ کسی اور کو رول ماڈل بناتے ہیں، پھر اسی کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرتے ہیں. اور دیکھیے یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ بچے وہ نہیں سیکھتے جو ہم کہتے ہیں، بلکہ بچے وہ سیکھتے ہیں جو ہم پرفارم کرتے ہیں. جی بالکل. آپ بچے سے کہیے کہ سچ بولیے. جب بچہ گھر میں ہو، کوئی دوست آ جائے تو آپ کہیے کہ بیٹا آپ کہہ دو کہ ابو گھر پہ نہیں ہے، تو کیسے سچ بولنا سیکھے گا؟ تو تربیت کی بہت زیادہ کمی ہے. تربیت کی طرف ہمیں مطلب اس کو پہلے فوقیت دینی چاہیے، کیونکہ قرآن پاک میں بھی نبی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا، کہ اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن پتھر اور انسان ہے. اللہ. تو تربیت پھر یہ ہے کہ آپ صحبتیں دیکھیں. جو ابھی جو 100 کا جس نے قتل کیے تھے، کہ اسے اس عالم نے کیا کہا تھا کہ تم وہ صحبت چھوڑ دو کیونکہ برے لوگوں کی صحبت ہے. صحیح، ماشاءاللہ. تو اب یہ صحبتیں ہمیں دیکھنی پڑیں گی کہ صحبتیں کس طرح کی ہیں. پھر اب تو صحبت کا مفہوم بھی وسیع ہو گیا ہے. واٹس ایپ پہ آپ کے بچہ کس کے کانٹیکٹ میں ہے، کس طرح کی اس کی گیدرنگ ہے. تو صحبتیں، بری صحبتوں سے انسان، یا مفتی احمد یار خان نعیمی تو کہتے ہیں، بلکہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ اگر جو مر جاتا ہے نا، اگر برا انسان ہے تو اس کی مرنے کے بعد بھی صحبت بری ہے. کہ اگر نیک ہے تو کہا جاتا ہے حدیث مبارکہ میں کہ اسے جلدی، مطلب جب بھی کسی مسلمان کی ڈیتھ ہو جائے تو اسے جلدی اس کے مطلب قبر کی طرف آپ لے کر جائیں، کیونکہ وہ جب اس کے انعام و اکرام میں دوری ہو رہی ہے اگر نیک ہے، اور اگر بد ہے تو اس پہ جو لعنت ہو رہی ہے تو اس کے اثرات کہیں آنکھ پر نہ آ جائیں. ٹھیک، ماشاءاللہ. ناظرین، بات رہی آج کے حوالے سے کہ توبہ کیا ہے، استغفار کیا ہے، اور یہ توبہ اور استغفار کیوں ضروری ہے. امام غزالی فرماتے ہیں، اگر میں غلطی پہ نہیں ہوں، کہ گناہ کرو اور اپنے گھر میں ایک کنکر ڈال دو، پھر دیکھنا تمہارا گھر سال کی آخر تک کنکروں سے بھر جائے گا. اور اگر میرا آپ کا، ہم سب کا بھی یہی حال ہے تو ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جانا ہے، گڑ گڑانا ہے. آج کی رات اس سے بخشش، اس سے مغفرت طلب کرنی ہے، توبہ استغفار کرنا ہے. ہر گناہ ہمارے دل پہ ایک سیاہ ڈاٹ، ایک سیاہ نقطہ ڈال دیتا ہے، اور جیسے جیسے ہم گناہ کرتے چلے جاتے ہیں اور توبہ نہیں کرتے تو پھر وہ جو دل ہے نا، اس کا زنگ اور اس کی جو کالا پن ہے وہ بڑھتا چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ پورا دل کالا ہو جائے گا. تو ہمیں اپنے آپ کو، اپنے دلوں کو اس زنگ سے دور کرنا ہے، اس کو صاف کرنا ہے. اور توبہ جو ہے وہ باطنی طہارت کا اہتمام کرتی ہے. اس کے بعد کا جو آپ سیگمنٹ دیکھیں گے وہ لاہور سے سرور نقشبندی کریں گے. میری جانب سے فی امان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری توبہ اپنی بارگاہ مقدسہ میں قبول و منظور فرمائے. اور اس توبہ ہی کے حوالے سے سعدیہ عزیر کاظمی آخر میں ایک کلام پیش کریں گے. یا رب میں گناہگار ہوں، توبہ قبول ہو، اس یہاں پہ شرمسار ہوں، توبہ قبول ہو. جان سوز و دل فگار ہوں، توبہ قبول ہو.
توبہ قبول ہو، میری توبہ قبول ہو۔ آمین۔ گزری تمام عمر میری لالاب میں، نیکی نہیں ہے کوئی عمل کی کتاب میں، صالح عمل بھی کوئی نہیں ہے حساب میں، دستے دعا بلند ہے تیری جناب میں، توبہ قبول ہو، میری توبہ قبول ہو، توبہ قبول ہو، میری توبہ قبول ہو۔ عیش و نشاط ہی میں گزاری ہے زندگی، ہر زاویے سے اپنی سنواری ہے زندگی، میرا خیال یہ تھا کہ جاری ہے زندگی، لیکن یہ حال اب ہے کہ بھاری ہے زندگی، توبہ قبول ہو، میری توبہ قبول ہو، توبہ قبول ہو، میری توبہ قبول ہو۔ آمین۔ تیرے کرم کو تیری عطا کو بھلا دیا، اعمال کی جزا و سزا کو بھلا دیا، طاقت ملی تو کرب و بلا کو بھلا دیا، ہر ناتوا کی آہ و رسا کو بھلا دیا، توبہ قبول ہو، میری توبہ قبول ہو، توبہ قبول ہو، میری توبہ قبول ہو، توبہ قبول ہو، میری توبہ قبول ہو، توبہ قبول ہو، میری توبہ